والثاني أي ما لا يكون معناه الواحد مشخصا بل يكون له أفراد كثيرة. هو ضربان أحدهما أن يكون صدق ذلك المعنى على سائر أفراده على سبيل الاستواء من غير أن يتفاوت بأولية أو أولوية أو أشدية أو أزيدية، ويسمى هذا القسم بالمتواطئ لتواطؤ أفراده وتوافقها في تصادق ذلك المعنى العام كالإنسان بالنسبة إلى زيد وعمر وبكر. کل مفرد کی دوسری تقسیم ہم نے شروع کی تھی کہ مفرد جو ہے اس کا معنی ایک ہی ہوگا یا اس کے کئی معانی ہوں گے. اگر اس کا ایک ہی معنی ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ متحد المعنی. اور اگر اس کے کئی معنی ہوں تو اسے کہتے ہیں متکثر المعنی. ایک معنی والے کو متحد المعنی اور کئی معنی والے کو متکثر المعنی. پھر جس کا معنی ایک ہو یعنی متحد المعنی، اس کی تین قسمیں ہیں بھائی، تین قسمیں. ایک تو یہ معنی تو ایک ہی ہے، وہ جو ایک معنی ہے متعین اور مشخص ہوگا تو وہ اسے کیا کہیں گے؟ عالم کہیں گے. یعنی آسان لفظوں میں میں نے آپ کو بتلایا تھا جس میں شرکت نہ ہو سکے، جس میں شرکت نہ ہو سکے اور کسی متعین فرد پر وہ صادق آئے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ عالم کہتے ہیں. مناطقہ کے نزدیک اسے کیا کہا جاتا ہے؟ عالم کہا جاتا ہے. جیسے کہ زید ہے، حاضر اور ہوا. دیکھیے زید ایک متعین شخص کا نام ہے، اس میں شرکت نہیں، یعنی اوروں پر یہ صادق نہیں آتا. اسی طرح حاضر، حاضر کے ذریعے آپ کسی قریب والی چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں، تو جب بھی اشارہ کریں گے یقیناً کسی متعین چیز کی طرف اشارہ کریں گے، غیر متعین کی طرف اشارہ نہیں کریں گے. تو جب ایک متعین کی طرف اشارہ ہوا تو یہ اس وقت صرف اسی پر صادق آ رہا ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا. مثلا میں کہتا ہوں ھذا الکتاب، یہ کتاب، تو دیکھو میں نے ایک متعین کتاب کی طرف اشارہ کیا. اب یہ ھذا ہر کتاب پر صادق نہیں، اور چیزوں پر یہ صادق نہیں آ رہا. اسی طرح ہوا، یہ غائب کی ضمیر ہے تو اس سے مراد کوئی غائب شخص ہوتا ہے، تو یہ جب آپ نے استعمال کیا تو یقیناً کسی معین ذات کے لیے استعمال کیا. ہر ذات اب اس سے مراد نہیں ہے بھائی، ہر ذات اس سے مراد نہیں. اور صاحب مرقات نے بتلایا کہ بہتر یہ ہے کہ اس کا نام عالم کے بجائے کیا رکھنا چاہیے؟ جزی حقیقی رکھنا چاہیے. کیا رکھنا چاہیے؟ جزی حقیقی رکھنا چاہیے. جزی یہ وہی معنی جو ابھی بیان ہوا، جو کسی متعین فرد پر بولی جائے جس میں شرکت نہ ہو سکے. اور اس کے مقابلے میں ہے کلی. کلی وہ ہے جس میں شرکت ہو سکے، جو کثیرین پر صادق آئے بھائی، کثیرین پر صادق آئے. جیسے انسان بھائی، ہر شخص زید، عمر، بکر وغیرہ جتنے بھی ہیں سب پر صادق آتا ہے، تو اس میں شرکت ہو سکتی ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلی. جزی کسے کہتے ہیں؟ جس میں شرکت نہ ہو سکے اور کسی معین فرد پر صادق آئے. اور کلی کسے کہتے ہیں؟ جس میں شرکت ہو سکے بھائی. تو پھر یہ جزی حقیقی انہوں نے نام رکھا. میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ جزی دو قسم پر ہے، ایک جزی حقیقی اور ایک جزی اضافی ہے بھائی. جزی حقیقی کسے کہتے ہیں؟ یہی ابھی تعریف گزر گئی بھائی، جو کسی متعین فرد پر بولی جائے اور اس میں شرکت نہ ہو سکے، جیسے زید، حاضر اور ہوا. اس کے مقابلے میں جزی اضافی ہے. اضافی اضافی اضافت کا معنی ہوتا ہے نسبت کرنا، تو جزی اضافی نسبت والی جزی.
کیا معنی جزء اضافی کا؟ نسبت والے جزء، یعنی دوسری چیز کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ جزء ہے، دوسری چیز کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ جزء ہے. اور تعریف بتلائی تھی جزء اضافی کسے کہتے ہیں؟ ہر اخص تحت العام، ہر وہ خاص جو عام کے تحت ہو، اس کے نیچے واقع ہو. بھائی جیسے انسان حیوان کے نیچے ہے، حیوان انسان پر بھی بولا جاتا ہے اور چیزوں پر بھی بولا جاتا ہے. تو حیوان میں ہوا عموم، انسان میں ہوا خصوص. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جیسے انسان حیوان کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ جزئی اضافی ہے، کیونکہ یہ عام کے تحت ہے، اس کے نیچے واقع ہے. بھائی اسی طرح انسان کے تحت بہت سارے افراد ہیں، زید، عمر، بکر، خالد وغیرہ سب افراد ہیں. تو یہ افراد جو ہیں یہ انسان کے نیچے ہیں، یعنی یہ تحت العام ہوئے. بھائی یہ اخص تحت العام ہوئے. بھائی تو یہ بھی زید، عمر، بکر وغیرہ یہ بھی جزی اضافی ہیں. یہ جزی اضافی بھی ہوئے اور جزی حقیقی بھی ہوئے. توجہ ہے سبق کی طرف؟ جزی حقیقی بھی ہوئے اور جزی کون؟ زید، عمر، بکر. یہ جزی حقیقی کیوں ہیں؟ کیونکہ ان میں شرکت نہیں ہو سکتی، یہ متعین ذات کے لیے بولے جاتے ہیں. اور جزی اضافی کیوں ہیں؟ جزء اضافی کیونکہ یہ عام کے تحت واقع ہیں، اس کے نیچے آ جاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب انسان کو دیکھو، انسان حیوان کے تحت ہے تو انسان کو کیا کہیں گے؟ جزء اضافی. ہر اخص تحت العام، زبان سے ادا کرو بھائی، ہر اخص تحت العام کو کیا کہا جاتا ہے؟ جزئی اضافی. تو انسان حیوان کے تحت ہوا تو انسان کو کیا کہیں گے؟ جزئی اضافی. تو یہ جزئی اضافی ہے انسان، لیکن جزئی حقیقی نہیں، کیونکہ جزئی حقیقی تو کسے کہتے تھے؟ جس میں شرکت نہ ہو سکے، زید، عمر، بکر وغیرہ. اور انسان تو بہت، اس میں تو شرکت ہے، کثیرین پر یہ بولا جاتا ہے. بھائی اسی طرح حیوان، بھائی حیوان یہ جسم نامی کے تحت واقع ہے. جسم نامی، نامی نمو سے ہے، نمو، نمو کا معنی ہے بڑھنا، بڑھنا. وہ جسم جس میں بڑھنا پایا جائے، بھائی چھوٹا ہو آہستہ آہستہ بڑا ہوتا چلا جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جسم نامی. تو حیوان جسم نامی کے تحت واقع ہے. جسم نامی بھائی، جسم نامی میں یہ سارے حیوان بھی آ گئے، انسان اور سارے جانور بھی آ گئے. ان کا جسم بڑھتا ہے یا نہیں؟ آہستہ آہستہ، شروع میں چھوٹے ہیں پھر آہستہ آہستہ بڑے ہو گئے. تو یہ سب جسم نامی ہیں. اور اسی طرح یہ پودے اور درخت بھی جسم نامی ہیں، یہ بھی شروع میں چھوٹے سے اور پھر آہستہ آہستہ بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں. بیج سے پودا پیدا ہوتا ہے، اگتا ہے اور پھر بڑا ہوتا چلا جاتا ہے. تو جسم نامی میں حیوان کے ساتھ ساتھ یہ درخت اور پودے بھی آ گئے. تو معلوم ہوا جسم نامی عام ہے، اس کے نیچے حیوان بھی آ گئے اور درخت اور پودے بھی آ گئے. تو حیوان جسم نامی کے تحت ہوا تو حیوان کو کیا کہیں گے؟ جزئی اضافی. ہر خاص جو کس کے نیچے ہو؟ عام کے نیچے ہو، اسے کیا کہیں گے؟ جزئی اضافی کہیں گے. تو زید، عمر، بکر یہ کس کے نیچے ہیں؟ انسان کے نیچے. تو انہیں کیا کہیں گے؟ جزئی اضافی. لیکن یہ ساتھ ساتھ جزئی حقیقی بھی ہیں. جبکہ انسان کس کے نیچے ہے؟ حیوان. تو حیوان کی طرف نسبت کرتے ہوئے انسان کیا ہے؟ جزی اضافی ہے. کس کی طرف؟ ہاں، اوپر والے کی طرف نسبت کرتے ہوئے نیچے والا جزی اضافی ہے. ویسے نہیں، جزی اوپر والے کی طرف نسبت کرتے ہوئے.
اور حیوان بھی جزی اضافی ہے، کس کی طرف نسبت کرتے ہوئے؟ جس میں نامی کی طرف نسبت کرتے ہوئے بھائی. اور جس میں نامی اس یہ جسم کے جس میں مطلق کے تحت ہے بھائی، جس میں مطلق، جس میں مطلق، مطلق کا جس میں کوئی قید نہ ہو بھائی، مطلق کا کیا معنی؟ جس میں کوئی قید نہ ہو. تو جس میں مطلق، اس میں ہر قسم کا جسم داخل ہوا، چاہے وہ نامی ہو یا نامی نہ ہو، جیسے پتھر وغیرہ. اب یہ پتھر بڑھتے ہیں بھائی کوئی؟ یہ پتھر وغیرہ اور چیزیں جو بڑھنے والی نہیں ہیں وہ سب اس کے اندر داخل ہو گئیں بھائی. تو جس میں، تو جسم جس میں مطلق دو قسم کا ہو گیا، کچھ نامی ہے اور کچھ نامی نہیں، یہ سب اس میں داخل. تو اور نامی اس میں سے خاص ہے، کیونکہ اس کے مقابلے میں غیر نامی بھی ہے، کچھ کیا ہے؟ غیر نامی. تو جس میں نامی جسم کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیا ہے؟ جزی اضافی ہے. جزی اضافی کسے کہتے ہیں؟ ہر وہ خاص جو کس کے نیچے ہو؟ عام کے نیچے ہو، یعنی ہر اخص تحت العام، اسے کیا کہتے ہیں؟ جزی. توجہ ہے سبق کی طرف؟ ادھر ادھر ہے توجہ آپ لوگوں کی، بولتے کیوں نہیں ہیں جلدی؟ ہر اخص تحت العام کو کیا کہتے ہیں؟ جزی اضافی کہتے ہیں. تو دیکھو، جو بھی خاص کسی عام کے نیچے ہو اس عام کی طرف نسبت کرتے ہوئے جزی اضافی کہلائے گا. جس میں نامی، یہ کیا ہے؟ کس کے نیچے ہے؟ جس میں مطلق کے نیچے. تو جس میں نامی جس میں مطلق کے اعتبار سے کیا ہوا؟ جزی اضافی. اور اسی طرح حیوان جس میں نامی کے نیچے واقع ہے، کیونکہ اس میں حیوان بھی ہیں اور درخت وغیرہ بھی ہیں، تو حیوان جس میں نامی کی طرف نسبت کرتے ہوئے کیا ہے؟ جزی اضافی ہے. اچھا، پھر حیوان کے نیچے کئی قسم کے افراد ہیں، انسان بھی ہیں اور غیر انسان بھی. تو انسان کیا ہوا ان میں سے؟ جزی اضافی ہوا بھائی، حیوان کی طرف نسبت کرتے ہوئے. پھر انسان کے نیچے بہت سارے افراد ہیں، تو انسان عام ہوا، وہ افراد خاص ہوئے. تو زید، عمر، بکر وغیرہ، یہ کیا ہیں؟ انسان کی طرف نسبت کرتے ہوئے جزی اضافی ہیں. تو بس ہر وہ خاص جو عام کے تحت ہو، یعنی جو خود خاص ہے اور اس کے اوپر کوئی عام ہے، تو اس عام کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ کیا کہلائے گا؟ جزی اضافی ہے. اضافی یعنی نسبت والی، اس اوپر کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ جزی ہے، ویسے جزی نہیں. تو معلوم ہوا ہر جزی حقیقی جزی اضافی ہے، کیونکہ وہ عام کے تحت واقع ہوگی. زید، عمر، بکر کس کے تحت ہیں؟ انسان کے تحت. اور یہ جزی حقیقی بھی ہیں اور جزی اضافی بھی ہیں. تو ہر جزی حقیقی کیا ہے؟ جزی اضافی. لیکن ہر جزی اضافی جزی حقیقی نہیں. جیسے انسان حیوان کی طرف نسبت کرتے ہوئے جزی اضافی ہے، لیکن یہ جزی حقیقی نہیں ہے، کیونکہ اس میں شرکت ہو سکتی ہے. اور جزی حقیقی تو ہم کسے کہتے تھے؟ جس میں شرکت نہ ہو سکے بھائی. صاحب مرقات اسی لیے فرماتے ہیں کہ والاولا ان یسمى هذا القسم بالجزئی الحقیقی، بہتر یہ ہے کہ ان یسمى هذا القسم، کہ موسوم کیا جائے اس قسم کو جزی حقیقی کے ساتھ، یعنی اس کا نام علم کے بجائے کیا رکھنا چاہیے؟ جزی حقیقی رکھنا چاہیے. علم کیوں نہیں رکھنا چاہیے؟ ہاں، اس سے ذہن علم، جو نام، جو عام علم کا لفظ ہم نام کے لیے استعمال کرتے ہیں، عام استعمال ہے، تو ذہن نام کی طرف چلا جاتا ہے. حالانکہ انہوں نے ابھی بتایا کہ اس عالم میں جیسے زید، عمر، بکر داخل ہیں، اسی طرح ہاذا، اس میں اسماء اشارہ بھی اس کے اندر آ گئے، ہوا یعنی ضمیریں بھی اس کے اندر آ گئیں. تو ذہن تو ہمارا چلا گیا تھا کس کی طرف؟ عالم سنتے ہی نام کی طرف. لیکن پتہ لگا صرف نام نہیں، نام اس میں شامل نہیں ہے، اسماء اشارہ بھی اس کے اندر شامل ہو گئے اور تمام ضمیریں بھی اس میں شامل ہو گئیں. معلوم ہوا یہ وہ عالم نہیں ہے جو ہم آپس میں استعمال کرتے ہیں عالم کا لفظ دوسرے علوم میں.
تو کہتے ہیں اس لیے عالم سے تو نام کی طرف ذہن چلا جاتا ہے کہ شاید یہ صرف زید عمر بکر وغیرہ جیسے جو نام ہیں وہ مراد ہیں، لیکن پھر جب مثالیں ذکر کی ہاذا اور ہوا کی تو پتہ چلا یہ تو اسماء اشارہ پر بھی بولا جاتا ہے اور یہ اسماء اور یہ ضمیروں پر بھی بولا جاتا ہے، تو کہتے ہیں بہتر یہ اس کا نام عالم نہ رکھا جائے بلکہ کیا رکھا جائے، جزی حقیقی اس کا نام رکھا جائے۔ بھائی یہ تو وہ مفرد تھا، متحد المعنی، متحد المعنی کی تقسیم چل رہی تھی کہ جس کا ایک ہی جس کا جو کسی متعین معنی پر دلالت کرے، بھائی مشخص معنی ہو، یعنی اس میں شرکت نہ ہو سکے، اور کبھی پھر اس میں شرکت ہو سکتی ہے بھائی، پھر شرکت جب ہو سکے تو پھر یہ اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ بولا جائے تو اس کو کہتے ہیں کلی متواقی، اور اگر تمام افراد پر یہ برابری کے ساتھ صادق نہ آئے، کسی پر زیادہ صادق آئے کسی پر کم صادق آئے، تو اسے کہتے ہیں کلی مشکک۔ بھائی دیکھیے دوبارہ سنیے، متحد المعنی کی تقسیم کر رہے ہیں، جس کا ایک ہی معنی ہو، متحد المعنی یہ کسی ایک ہی ذات پر صادق آئے گا یا بہت سی ذاتوں پر صادق آئے گا، اگر ایک ہی ذات پر صادق آئے تو اس کا کیا نام ہم نے رکھا، جزی، جزی، اور اگر بہت سارے افراد پر یہ صادق آئے تو اسے کیا کہیں گے، کلی کہیں گے، اور پھر یہ دو قسم پر، ایک کلی متواتی ہے ایک کلی مشکک ہے، کلی متواتی جس میں شرکت ہو سکتی ہے، کلی کا لفظ ہی بتلا رہا ہے جس میں شرکت ہو سکتی ہے جو کثیرین پر صادق آئے، اور لیکن تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق آئے، جبکہ کلی مشکک وہ ہے جو تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق نہ آئے بلکہ بعض پر زیادہ صادق آئے اور بعض پر کم صادق آئے۔ تو کلی متواتی کسے کہتے ہیں، جو اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق آئے، جیسے انسان ہے، اب انسان ایک پر صادق آتا ہے یا کثیرین پر صادق آتا ہے، کثیرین پر صادق آتا ہے اور برابری کے ساتھ صادق آتا ہے، زید بھی انسان ہے، عمر بھی انسان ہے، بکر بھی انسان ہے، ایک بچہ جو پیدا ہوا صرف ایک ماہ کا ہے وہ بھی انسان ہے، کوئی زیادہ یا کم انسان ان میں ہے یا سب انسان ہے برابر، بھائی ہاں اس میں کم، چاہے ایک ماہ کا بچہ ہی کیوں نہ ہو وہ بھی انسان ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ کم انسان ہے اور زید کی عمر تو 40 سال ہے وہ زیادہ انسان ہے، بلکہ سب کیا ہیں، انسان ہونے میں سب برابر ہیں، ہر ایک، زید بھی انسان، عمر بھی انسان، بکر بھی انسان، سب پر برابری کے ساتھ صادق آتا ہے، کمی بیشی نہیں ہے بھائی، کسی میں بھی انسان ہونے کی کمی بیشی نہیں، اس کو کیا کہیں گے، کلی متواتی، وہ کلی جو اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق آئے اسے کیا کہتے ہیں، کلی متواتی، اور اگر تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق نہ آئے بلکہ کمی بیشی کے ساتھ صادق آئے تو اس کو کہتے ہیں کلی مشکک بھائی، جیسے سفیدی، آپ دیکھیے سفیدی مختلف چیزوں میں ہوتی ہے لیکن آپ دیکھتے ہیں بعض چیزوں میں سفیدی زیادہ ہے بعض میں سفیدی کم ہے، تو دیکھو افراد میں فرق آ گیا بھائی، افراد میں کیا ہوا، سفیدی کے افراد میں فرق آ گیا، کسی میں سفیدی زیادہ ہے کسی میں سفیدی کم ہے، جیسے آپ سفید کپڑے بھی دیکھتے ہیں بعض میں سفیدی زیادہ ہوتی ہے خوب چمک دمک اور سفیدی ہوتی ہے اور بعض ہیں وہ بھی دوسرے بھی سفید ہوتے ہیں لیکن اس کے مقابلے میں ان میں سفیدی کم ہوتی ہے، تو دیکھو اب سفیدی اس کپڑے میں بھی ہے جس میں خوب چمک دمک ہے اور دوسرے میں بھی سفیدی ہے لیکن ایک میں زیادہ ہے سفیدی اور ایک میں کم ہے، تو دیکھو سفیدی جہاں بھی جس میں بھی سفید جہاں پایا جائے گا ہم کہیں گے یہ سفیدی ہے لیکن یہ اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق نہیں آتی، بعض پر کمی کے ساتھ صادق آتی ہے اور بعض پر زیادتی کے ساتھ صادق آتی ہے، سورج سمجھ میں آ گئی، یا جیسے روشن ہر وہ چیز جس میں چمک ہو ہم اسے کیا کہیں گے، روشن، تو یہ کلی ہے یا جزی ہے، کلی ہے، کثیرین پر بولا جا سکتا ہے،
لیکن آپ خود دیکھتے ہیں بعض چیزیں کم روشن ہیں، کم روشنی اس میں سے نکلتی ہے، بعض چیزیں زیادہ روشن ہیں. مثلا سورج بھی روشن ہے، بلب آپ جلاتے ہیں وہ بھی روشن ہے، ٹیوب لائٹ جلاتے ہیں وہ بھی روشن ہے، لیکن یہ روشن یہ زیادہ کس پر صادق آ رہا ہے؟ سورج، کیونکہ وہ زیادہ روشن ہے بمقابلہ بلب اور ٹیوب لائٹ کے. بھائی تو دیکھو یہ کمی بیشی افراد کے پر صادق ہے، کمی بیشی کے ساتھ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کلی مشکک کہتے ہیں. جی وہ کلی تعریف کریں اب ذرا، کلی متواتی کسے کہتے ہیں؟ وہ کلی جو اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق ہے وہ کیا ہے؟ اور اگر تمام افراد پر ہاں برابری کے ساتھ صادق نہ آئے تو اسے کیا کہیں گے؟ کلی مشکک کہتے ہیں. متواتی تواتو سے ہے، تواتو کا معنی ہوتا ہے باہم ایک دوسرے کے موافق ہونا، باہم ایک دوسرے کے موافق ہونا. تو چونکہ کلی کے ساتھ اس کے افراد بھی ایک دوسرے جیسے ہیں، ایک دوسرے کے موافق ہیں اس کلی کے صادق آنے میں، جیسے ایک پر کلی انسان صادق آتا ہے دوسرے پر بھی کیا آتا ہے؟ انسان، اسی طرح صادق آتا ہے. تو توجہ سے سننا بھائی کہ اس کلی متواتی کو متواتی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس کے افراد باہم ایک دوسرے کے موافق ہیں. کیا ہیں؟ ہاں اس کے افراد ایک دوسرے کے موافق ہیں، یا یوں کہیں ایک دوسرے کے برابر ہیں. بھائی کیا ہیں؟ ایک دوسرے کے برابر ہیں. کس چیز میں برابر ہیں؟ کلی کے صادق آنے میں، اس کلی کے ان پر صادق آنے میں ایک دوسرے کے برابر ہیں. زید عمر کے برابر ہے، جیسے وہ انسان یہ بھی انسان، بھائی عمر زید کے برابر ہے، وہ ایک ماہ کا بچہ بھی زید کے برابر ہے اور زید اس کے برابر ہے. کس چیز میں ایک دوسرے کے برابر ہیں؟ انسان کے ان پر صادق آنے میں، یعنی انسان ان پر برابری کے ساتھ صادق آ رہا ہے. کسی پر زیادہ صادق ہے اور کسی پر کم صادق ہے، ایسا نہیں ہے بھائی. تو یہ تواتی کس سے ہے؟ تواتو سے. اور تواتو کا کیا معنی؟ توافق بھائی، ایک دوسرے کے موافق ہونا. اور اس کے افراد بھی چونکہ ایک دوسرے کے موافق ہوتے ہیں اس کلی کے صادق آنے میں، اس لیے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ کلی متواتی. اور مشکک، جس کی جو اپنے تمام کلی مشکک جو اپنے افراد پر برابری کے ساتھ صادق نہ آئے، اس کو کلی مشکک اس لیے کہتے ہیں کہ شک کا یشکک کو تشکیک کے معنی ہے، دوسرے کو شک میں ڈالنا. تو مشکک اس میں فاعل کا صیغہ ہے، کیا معنی ہوگا؟ دوسرے کو شک میں ڈالنے والا. تو یہ کلی بھی دیکھنے والے کو شک میں ڈال دیتی ہے. وہ سوچتا ہے، وہ ایک جہت کو دیکھتا ہے تو اسے یوں معلوم ہوتا ہے کہ یہ تمام اس کے افراد ہیں، کیونکہ اصل معنی میں سب شریک ہیں. جیسے دیکھیے سفیدی دیوار میں بھی ہے، سفیدی مثلا آپ کے کپڑوں میں بھی ہے، لیکن ایک میں سفیدی کم ہے اور ایک میں زیادہ ہے. تو اصل معنی کی طرف نظر کرے عقل کہ یہ بھی سفید تو یہ بھی ہے، اور دوسرے کی طرف نظر کرے سفید تو یہ بھی ہے، تو سفیدی تو دونوں میں ہے. تو اصل معنی کے اعتبار سے عقل کیا سوچتی ہے؟ کہ یہ سب، تو وہ سمجھتا ہے شاید یہ کلی متواتی ہے. کیا سمجھتا ہے؟ کیونکہ سفیدی تو ہے ہر ایک میں، چاہے کم ہو یا زیادہ ہو، لیکن ہے تو ہر ایک میں. تو سفیدی ہونے کے اعتبار سے اس کے افراد ایک دوسرے کے موافق ہیں، وہ سمجھتا ہے. تو سمجھتا ہے یہ شاید کلی متواتی ہے. اور کمی بیشی کی طرف نظر کرتا ہے تو اس کو سمجھ یہ ذہن میں آتا ہے کہ بھئی اس سے معلوم ہوتا ہے اس لفظ کا ایک معنی نہیں، سفیدی کا ایک معنی نہیں، اس کے بہت سے معنی ہیں. جیسے عین کا لفظ تھا اس کے کئی معنی تھے، عین کا معنی گھٹنا بھی تھا، چشمہ بھی تھا،
آنکھ بھی تھا، سورج بھی تھا وغیرہ، اسی طرح وہ بھی اس کا ذہن اصل معنی کی طرف نظر کرتا ہے تو کہتا ہے یہ سب اس کے افراد ہیں برابری کے ساتھ، اور کہ یہ بھی سفید ہے وہ بھی سفید ہے، لیکن وہ کمی بیشی کی طرف نظر کرتا ہے تو سمجھتا ہے شاید اس لفظ کے کئی معنی ہیں، اس یہ والا سفید بھی اس کا معنی، یہ والا سفید بھی اس کا معنی، یہ والا کمی بیشی، سب میں فرق ہے نا سفید ہونے، تو کمی بیشی کے ساتھ یہ اس معنی کے لیے بھی وضع ہے، یہ بھی اس کا معنی ہے، یہ اس معنی کے لیے بھی وضع ہے، یہ اس معنی کے لیے بھی وضع ہے، تو شاید یہ مشترک ہے، مشترک جس کے آگے آئے گا جس کے کئی معنی ہوں، جیسے عین کا لفظ کیا تھا متکثر المعنی، اس کو مشترک کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں جس کے کئی معنی آئیں، تو یہاں پر بھی مشکک کا کیا معنی، وہ کلی جو اپنے دیکھنے والے کو شک میں ڈال دے، جیسے سفیدی اپنے دیکھنے والے کو شک میں ڈال دیتی ہے، کس چیز کے اس کو شک ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کلی متواتی ہے یا یہ مشترک ہے، یہ کیا ہے اس کو شک میں ڈال دیتی ہے، حالانکہ نہ وہ متواتی ہے نہ مشترک ہے، بلکہ وہ تو کیا ہے کلی مشکک ہے بھائی، اور دیکھنے والے کو کیا شک پڑتا ہے شاید یہ متواتی ہے اس کے، کیونکہ سفیدی ہر ایک میں ہے تو سفید ہونے کے اندر سب ایک دوسرے کے موافق ہے تو وہ اس کو شبہ پڑتا ہے شاید یہ کلی متواتی ہے، اور دیکھتا ہے دوسری طرف نظر کرتا ہے تو سفیدی تو ہے سب میں لیکن ہے تو کمی بیشی، تو وہ سمجھتا ہے شاید ہر ایک اس کا الگ الگ معنی ہے، الگ الگ فرد ہے، تو کئی معنی ہو گئے ایک ہی مفرد کے، اور کئی معنی ایک ہی مفرد کے ہو تو اسے کیا کہتے ہیں مشترک کہتے ہیں، تو وہ دوسری طرف نظر کرتا ہے تو یوں معلوم ہوتا ہے جیسے یہ مشترک ہے بھائی، بات سمجھ میں آئی، کلی متواتی کو متواتی کیوں کہتے ہیں بھائی، اس کی تعریف پہلے کرو، کلی متواتی کسے کہتے ہیں، ہاں جو اپنے افراد پر برابری کے ساتھ بولی جائے، تو یوں تو جو اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق آئے بھائی، یہاں صادق آئے کا لفظ کر لیں، وہ کلی ہے جو اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق آئے، اور کلی مشکک کسے کہتے ہیں جو اپنے افراد پر برابری کے ساتھ صادق نہ آئے بھائی، تو اور کلی متواتی کو متواتی کیوں کہتے ہیں، تواتو کا کیا معنی ہے باہم ایک دوسرے کے موافق ہونا، تو اس کے افراد بھی ایک دوسرے کے موافق ہوتے ہیں، کس چیز میں موافق ہوتے ہیں اس کلی کے صادق آنے میں، اس کلی کے ان پر صادق آنے میں ایک دوسرے جیسے ہیں، جیسے اس پہ انسان صادق آ رہا ہے دوسرے پہ بھی انسان اسی طرح صادق آ رہا ہے، تیسرے پر بھی اسی طرح انسان صادق آ رہا ہے، تو کلی متواتی کو متواتی کیوں کہتے ہیں، کیونکہ یہ کس سے ہے تواتو سے ہے، اور تواتو کا کیا معنی ایک دوسرے کے موافق ہونا، تو یہ اس کے افراد بھی ایک دوسرے کے موافق ہیں، کس چیز میں اس کلی کے صادق آنے میں، کلی متواتی کو متواتی کیوں کہتے ہیں کیونکہ یہ تواتو سے ماخوذ ہے، تواتو کا کیا معنی ایک دوسرے کے موافق ہونا، تو اس کے افراد بھی ایک دوسرے کے موافق ہوتے ہیں، کس چیز میں اس کلی کے صادق آنے میں، ایک دوسرے کے ویسے نہیں موافق، زید الگ ہے بکر الگ ہے خالد الگ ہے، ہر ایک کی شکل و صورت ڈھانچہ سب کچھ الگ ہے، لیکن ایک دوسرے کے موافق ہیں کس اعتبار سے اس کلی کے صادق آنے میں، جیسے کلی ایک پر صادق آ رہی ہے دوسرے پر بھی اسی طرح صادق آ رہی ہے، تیسرے پر بھی اسی طرح صادق آ رہی ہے، کوئی کسی قسم کی کمی بیشی کہ ایک انسان زیادہ ہو اور ایک کم انسان ہو ایسا نہیں ہے، تو اس کے افراد ایک دوسرے کے موافق ہوتے ہیں، کس چیز میں ہاں اس کلی کے صادقانے میں، اور کلی مشکک کو کلی مشکک اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ اپنے دیکھنے والے کو شک میں ڈال دیتی ہے، وہ کبھی تو سمجھتا ہے شاید یہ کلی متواتی ہے، اور کبھی سمجھتا ہے کہ شاید یہ مشترک ہے بھائی، کیا ہے کلی متواتی کس اعتبار سے ہے اصل معنی کے لحاظ رکھتے ہوئے، اور مشترک کس اعتبار سے ہے کمی بیشی کا لحاظ رکھتے ہوئے،
کل متواتر مشکک وہ ہے نا جو کثیرین پر بولی جائے اور افراد میں کمی بیشی ہو اس معنی کی، کسی میں وہ معنی زائد ہو، کسی میں وہ معنی کم ہو، کسی میں سفیدی زیادہ ہوگی، کسی میں سفیدی کم ہوگی، تو وہ شخص دیکھنے والا جب بھی سفیدی کی طرف نظر کرتا ہے تو شک میں پڑ جاتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کلی متواتی ہے یا شاید یہ مشترک ہے، حالانکہ نہ وہ کلی متواتی ہے نہ وہ مشترک ہے بلکہ وہ کیا ہے، کلی مشکک ہے. اور یہ شک میں کیوں پڑا، متواتی ہونے کا وہم کیوں پڑا، یہ مشترک ہونے کا وہم کیوں پڑا؟ کہتے ہیں متواتی ہونے کا وہم اس لیے پڑتا ہے کہ اصل معنی میں تو سارے افراد شریک ہوتے ہیں، سفیدی دیوار میں بھی ہے، آپ کے کپڑوں میں بھی ہے، کاغذ میں بھی ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ بھائی اس میں بھی سفیدی ہے، دوسرے میں بھی کیا ہے سفیدی، تیسری چیز میں بھی، تو اصل معنی کے اعتبار سے شاید ایک دوسرے جیسے ہی ہیں، سب میں سفیدی ہے، اور اصل معنی میں سب ایک دوسرے جیسے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں، کلی متواتی. تو یہ بھی سمجھتا ہے بھائی سفیدی تو ہر ایک میں ہے، شاید یہ کلی متواتی ہے، لیکن پھر جب وہ نظر تو اصل معنی یعنی سفیدی کی طرف نظر کرتے ہوئے ہر ایک میں سفیدی ہے، لیکن اگر کمی بیشی کی طرف وہ نظر کرتا ہے کہ ہے تو فرق تو ہے، ایک جیسی سفیدی تو ہر ایک میں نہیں ہے، کسی میں کم ہے کسی میں زیادہ، تو جب وہ کمی بیشی کی طرف نظر کرتا ہے تو سمجھتا ہے شاید یہ مشترک ہے، اس سفیدی کا ایک یہ والا بھی معنی ہے، یہ والی سفیدی بھی ہے، اس سفیدی کا یہ والا بھی معنی ہے، ذرا کم جو ہو وہ بھی سفیدی ہے، اس سے جو ذرا کم ہو وہ بھی کیا ہے، تو وہ سمجھتا ہے شاید اس لفظ کا یہ والا بھی معنی ہے، یہ والی سفیدی بھی اس کا معنی ہے، یہ والی سفیدی بھی اس کا معنی ہے، یہ والی سفیدی بھی اس کا معنی ہے، تو سمجھتا ہے شاید کہ یہ مختلف معانی کے لیے یہ اس لفظ کے کئی معانی ہیں، یہ والی سفیدی بھی، یہ والی سفیدی بھی اور یہ والی سفیدی بھی، تو اس کے ذہن میں وہم پڑتا ہے شاید یہ مشترک ہے. تو اصل معنی کا لحاظ کرتے ہوئے اصل معنی کیا ہے، نفس سفیدی، اس کے اعتبار سے وہ کیا سمجھتا ہے، یہ شاید کلی متواتی، کلی متواتی ہے، اور کمی بیشی کی طرف جب وہ نظر کرتا ہے تو کیا سمجھتا ہے، شاید یہ مشترک ہے، تو اس لیے اس کو کلی مشکک کہتے ہیں کہ یہ اپنے دیکھنے والے کو شک میں ڈال دیتی ہے، اولاً وہ سمجھتا ہے شاید کلی متواتی ہے، نیز وہ سمجھتا ہے شاید یہ مشترک ہے، حالانکہ نہ یہ کلی متواتی ہے اور نہ مشترک بلکہ کلی مشکک ہے. بھائی چلیے بھائی اب کتاب پر ذرا ترجمہ دیکھیے بھائی، وسانی اور دوسری قسم، پہلی قسم کیا تھی، وہ متحد المعنی کی تقسیم چل رہی ہے، متحد المعنی کا وہ اگر متعین اور مشخص ہو بھائی، اس کا معنی اس مفرد کا معنی متعین اور مشخص ہو یعنی اس میں شرکت نہ ہو سکے تو اسے کیا کہیں گے، جزی حقیقی کہیں گے. اور دوسری قسم ای ما لا یکون معناہ الواحد مشخصا، وہ مفرد کے اس کا وہ معنی واحد، اس مفرد کی بات چل رہی ہے نا جس کا معنی واحد ہوگا، تو وہ مفرد جس کا معنی واحد جو ہے وہ مشخص نہ ہو، بل یکون لہ افراد کثیرۃ یعنی متعین نہ ہو بلکہ اس کے بہت سے افراد ہوں، تو ہوا ضربانی، وہ کتنی قسم پر ہے، دو قسم پر، احدہما ان یکون صدق ذالک المعنی علی سائر افرادہ علی سبیل الاستواء من غیر ان یتفاوت. اچھا ایک تو یہ کہ اس معنی کا صدق علی سائر افرادہ اپنے تمام افراد پر، اس معنی کا صدق انسان کو ذہن میں رکھنا، جیسے انسان کا صدق اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ ہے تو یہ کلی متواتی کی تعریف کر رہے ہیں، تو وہ یہ کہ اس معنی کا صدق اپنے تمام افراد پر علی سبیل الاستواء، استواء کا معنی برابری، برابری کے طریقے، سبیل راستہ طریقہ، علی سبیل الاستواء کس طریقے پر ہوگا، برابری کے طریقے پر ہو، من غیر ان یتفاوتا بغیر ان میں، بغیر اس کے کہ فرق ہو ان میں، بی اولیتی و او اولویتی او اشدیتی او ازیدیتی،
کہ ان میں فرق ہو اولیت اولویت یا اشدیت یا ازیدیت کے ساتھ. بھائی دیکھیے کلی متواتی اپنے تمام افراد پر برابری کے ساتھ صادق آتی ہے، جبکہ کلی مشکک اپنے افراد پر برابری کے ساتھ صادق نہیں آتی. اس کے افراد میں فرق ہوگا. اب وہ فرق بتلانے لگے ہیں کہ کتنی قسم کے فرق ہو سکتے ہیں، کتنے اعتبار سے فرق ہو سکتا ہے. بتلائیں گے چار اعتبار سے فرق ہو سکتا ہے. کلی متواتی میں چاروں میں سے کوئی بھی نہیں ہونا چاہیے، کسی قسم کا فرق نہیں ہونا چاہیے، سب پر کیا ہو برابری کے ساتھ صادق آئے، برابری کے ساتھ صادق آئے. تو ان چار میں سے کوئی ایک صادق آنے میں ان چار میں سے کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے. اور وہ چار فرق کون سے ہو سکتے ہیں؟ اولیت اولویت اشدیت اور ازیدیت. بھائی ازیدیت بھائی یا دال ہونا چاہیے بھائی، ازیدیت بھائی. یہ صفت کے صیغے ہیں. اول اول کا کیا معنی؟ پہلا. اچھا اولا کا کیا معنی ہے؟ ہاں زیادہ لائق، زیادہ قابل، زیادہ کسی چیز کے زیادہ لائق ہو، کسی چیز کے زیادہ قابل ہو، یہ اس کو کہتے ہیں اولا. اشد اشد کا معنی زیادہ شدت والا، جس میں زیادہ شدت ہو کسی چیز کی. ازید یہ زیادت سے ہے، جو دوسرے سے زیادہ ہو، دوسرے سے زیادہ ہو. تو دیکھیے صفت کے صیغے تھے اول اولا اشد اور ازید، اور صفت کے صیغے کے آخر میں کبھی یائے مشدد اور یہ گول تا ملا دیتے ہیں. تو اول سے کیا بن گیا؟ اولیت. یائے مشدد ساتھ ملائی اور گول تا. اولا اولا تھا، اولا کے آخر میں کیا ملائی؟ یائے مشدد اور تا، تو کیا بن گیا؟ اولویت بھائی. اشد کے آخر میں یائے مشدد اور تا ملائی، کیا بن گیا؟ اشدیت. اور ازید کے آخر میں یائے مشدد اور تا ملائی تو کیا بن گیا؟ ازیدیت بھائی، ازیدیت. تو صفت کے صیغے کے آخر میں کبھی کبھار یائے مشدد اور گول تا ملا کر اسے مصدر بنا لیا جاتا ہے. کیا بنایا جاتا ہے؟ مصدر. اب یہ مصدر بن گئے. اولیت کا کیا معنی؟ اول کا معنی تھا پہلا، اولیت کا معنی ہے پہلا ہونا، اول ہونا. اولا کا معنی کیا تھا؟ زیادہ قابل، زیادہ لائق. اولویت کا کیا معنی؟ زیادہ لائق ہونا. یہ ہونا مصدر کے آخر میں آتا ہے لفظ. اور اشد کا کیا معنی تھا؟ زیادہ شدید. تو اشدیت کا کیا معنی؟ زیادہ شدید ہونا. ازید کا کیا معنی؟ دوسرے سے زیادہ. اور ازیدیت کا کیا معنی؟ دوسرے سے زیادہ ہونا. بھائی چلیے بس، بہذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.